billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina shafi'ina habibina nabiyyina maulana muhammad wa ala ali muhammad barik wasallim salatu wa salam alayka ya rasul allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh دانش کا شکریہ کرتا ہوں اور تیز نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن کے توسط سے رمضان کی اس خصوصی ٹرانسمیشن نعت اسپیشل میں میں آپ کے روبرو پیش ہونے جا رہا ہوں. میری لکھی ہوئی نعت نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں, سماعت کیجیے گا. مطلع یوں کہا ہے کہ چاند کہکشاں سورج شاہکار رب خاموش, چاند کہکشاں سورج شاہکار رب خاموش, چاند کہکشاں سورج شاہکار رب خاموش, جلوہ دیکھ کر ان کا ہو گئے ہیں سب خاموش, جلوہ دیکھ کر ان کا ہو گئے ہیں سب خاموش. اور یہ شعر بھی خصوصی توجہ کا طالب ہے کہ حرف حرف قرآن کا نور بن کے جب چمکا, حرف حرف قرآن کا نور بن کے جب چمکا, جتنے اترے تھے اب تک ہو گئے کتب خاموش, جتنے اترے تھے اب تک ہو گئے کتب خاموش. اور شعر بھی یوں کہا ہے کہ ایک امی سے سن کر لا الہ کے نغمے, ایک امی سے سن کر لا الہ کے نغمے, سکتے میں عجم تھا اور ایک طرف عرب خاموش, سکتے میں عجم تھا اور ایک طرف عرب خاموش. خدا پاک کی ایسی نعمت جس کا ہم جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے, وہ کون سی نعمت ہے اس شعر میں میں پیش کرنے جا رہا ہوں. دیکھیے گا کہ نعمت و عطا رب کی ایسی بن کے آئے وہ, نعمت و عطا رب کی ایسی بن کے آئے وہ, صرف رحمتیں بولی قہر وہ غضب خاموش, صرف رحمتیں بولی قہر وہ غضب خاموش. اور ہمارے ہم امتیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ دل کی ہر تمنا کو جان کر وہ دے دیں گے, دل کی ہر تمنا کو جان کر وہ دے دیں گے, میں تو لے کے ٹھہرا ہوں کاسے طلب خاموش, میں تو لے کے ٹھہرا ہوں کاسے طلب خاموش. اور یہ شعر بھی کہ مشرکین مکہ بھی قائل بزرگی تھے, مشرکین مکہ بھی
آئینِ بزرگی تھے بو جہل کی بوجھ جہل کی جہالت بھی اور بو لہب خاموش جہل کی جہالت بھی اور بو لہب خاموش مختیو کہا ہے کہ اذن دیں تو جائز اور روکنے پنا جائز اذن دے تو جائز اور روکنے پنا جائز ان کے روبرو بس ہو جاتا سبب خاموش ان کے روبرو مسرور جتو سبب